पढ़ूंगा करंथस के नाम पौलुस रसूल का खत, उसका 15वां बाब और उसकी 54वीं और 55वीं आयत। और जब ये फानी जिस्म फना का जामा पहन चुकेगा और ये मरने वाला जिस्म हयात अब्दी का जामा पहन चुकेगा, तो वो कौल पूरा होगा जो लिखा है कि मौत फतह का लुकमा बने। ऐ मौत तेरी फतह कहां रही, ऐ मौत तेरा डंक कहां रहा। आमीन जी। हम बात कर रहे हैं फतेह की, हम बात कर रहे हैं खुदा यीशु मसीह के जी उठने की, हम बात कर रहे हैं खुदा यीशु मसीह की एक कामरानी की। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि खुदा यीशु मसीह को आसमानी बाप ने जमीन पर किसी मिशन की कंप्लीशन के लिए भेजा, और वो मिशन हम सभी को मालूम है कि क्या था। बनी नौ इंसान की मुआफी, गुनाहों से छुटकारा, बहाली और अपनी जिंदगी के दरवाजों को खोलना था। और इसके लिए खुदा यीशु मसीह को जमीन पर भेजा गया। और जब वो जमीन पर आया तो हम सभी जानते हैं कि उसने दुख उठाए, उसने मुसाइब उठाए, उसने तकलीफें बर्दाश्त की, उसे कूटा गया, उसे मारा गया, उसके मुंह पर थूका गया और उसे सलीब दे दिया गया, उसे उतारा गया, उसे दफन किया गया और फिर वो तीसरे रोज मुर्दों में से जी उठा। और ये एक बहुत बड़ी फतह थी खुदा यीशु मसीह की मौत पर, कब्र पर और हमारे मुखालिफ पर। आमीन। ये फतह कैसे मुमकिन हो गई, ये फतह कैसे हो सकती थी। हम फतह का तज़किरा करते हैं, हम जी उठने का तज़किरा करते हैं, हम खुदा यीशु मसीह के मार खाने का तज़किरा करते हैं, हम उसके जी उठने का तज़किरा करते हैं, हम सलीब उठाने का तज़किरा करते हैं, मगर कभी हमने ये तज़किरा नहीं किया कि ये कैसे हो गया, ये कैसे मुमकिन था कि खुदा यीशु मसीह एक बड़ी फतह पाता। और ये उसने अपनी हयात में, अपनी हयात अक़दस में एक बड़ी फतह पाई। हम सभी इसी तरह जमीन पर किसी मकसद के साथ भेजे गए हैं, और वो मकसद है फतहमंदी। हम नाकामी के लिए पैदा नहीं हुए, हम कामयाबियों के लिए पैदा हुए हैं। आमीन। हम फतह के लिए पैदा किए गए हैं, ना कि नाकामी के लिए। हमें खुदा ने बुलंदियों के लिए पैदा किया है, ना कि पस्तियों के लिए। खुदा ने हमें सर बनाया है, ना कि दुम। खुदा ने हमें कामयाबी देने के लिए जमीन पर रखा है। हमें इस बात का एतकाद करना और इस बात पर भरोसा करना है। खुदा यीशु मसीह की हयात अक़दस जो है, उसकी जिंदगी से हम ये बातें सीखेंगे कि उसने कैसे मुमकिन कर लिया कि वो मौत पर फतह पाए, उसके लिए कैसे मुमकिन था कि वो कब्र पर फतह पा लेता, उसके लिए कैसे मुमकिन हुआ कि उसने लोगों की लान तान बर्दाश्त की, उसके लिए कैसे मुमकिन हो गया कि उसने अपने मुंह पर थुकवाया। कैसे मुमकिन है? 3 बातें हैं जिनका हम तज़किरा करेंगे यहां पर। पहली बात है आजिज़ी और फरोतनी। दूसरी बात का तज़किरा हम करेंगे मुस्तकिल मिजाजी का, और तीसरी बात है फरमाबरदारी। 3 बातें खुदा यीशु मसीह की फतह में एक अहम किरदार अदा कर रही थी। पहली बात आजिज़ी और फरोतनी की है, दूसरी बात मुस्तकिल मिजाजी की है, और तीसरी बात जो है वो फरमाबरदारी की है। मैं फिर बताना चाहता हूं कि हम सब फतह के लिए पैदा किए गए। आमीन। A man is not made to be defeated. इंसान शिकस्त के लिए पैदा नहीं किया गया। खुदा ने हमें फतहमंदी के लिए पैदा किया है, मगर शिकस्त के दरवाजे कब खुलते हैं? जब हम उन्हें इजाजत देते हैं। फतह के दरवाजे कब खुलते हैं? जब हम उन्हें इजाजत देते हैं। इट्स ऑल अबाउट अस। ये सब कुछ हम ही से मुतल्लिक है। हम ही फतह को दावत देते हैं और हम ही शिकस्त को दावत देते हैं। हम ही बुलंदी का सफर करते हैं और हम ही पस्ती का सफर करते हैं। 3 बातें अहम हैं खुदा यीशु मसीह की मिनिस्ट्री में, जिसके सबब से खुदा यीशु मसीह के लिए मुमकिन हुआ कि वो मौत पर फतह पाए, कब्र पर फतह पाए और अपने मिशन को कंप्लीट करे और इस काबिल हो जाए कि कहे इट्स फिनिश्ड। उसके लिए यह मुमकिन हुआ कि उसने कहा कि तमाम हुआ। सबसे पहली बात आजिज़ी की है। खुदा यीशु मसीह ने आजिज़ी को इख्तियार
تیار کیا ہے. آپ سبھی خدمت کے لیے بلائے گئے ہیں, آپ سبھی جو ہے وہ برکت کے لیے بلائے گئے ہیں, آپ سبھی کامیابی کے لیے بلائے گئے ہیں. اور اس کامیابی کے لیے, فتح کے لیے, جس کو خدا نے برائے عالم سے بیشتر آپ کے لیے رکھ چھوڑا ہے, ہمیں سب سے پہلے عاجزی کی ضرورت ہے, فروتن ہونے کی ضرورت ہے. اور عاجزی کے لیے جو بہتر لفظ استعمال کیا گیا کلام مقدس میں, انگلش میں یہ لفظ ہے, آپ عموماً سنتے ہیں ہمبل, بینگ ہمبل, یعنی عاجز ہو جانا. مگر کلام مقدس میں جو لفظ استعمال کیا گیا ہے وہ ہے میکنس. لفظ ہے میکنس, اور میکنس کا مطلب ہے جو چیز آپ کرنے کی قدرت رکھتے ہو وہ نہ کریں. آپ جو کچھ کرنے کی اہلیت رکھتے ہیں وہ نہ کریں. کوئی تھپڑ آپ کو مارتا ہے, آپ جواباً تھپڑ مار سکتے ہیں, مگر آپ قابو پائیں, کنٹرول کریں. یہ نیکنیس ہے, یہ عاجزی ہے. عاجزی یہ نہیں ہے کہ آپ کر ہی نہیں سکتے تو آپ کہیں کہ دیکھیں یہ میری عاجزی ہے. عاجزی در حقیقت یہ ہے کہ آپ کرنے کے قابل ہیں, آپ میں طاقت بھی موجود ہے, آپ میں جذبہ بھی موجود ہے, آپ میں اختیار بھی موجود ہے, آپ میں قدرت بھی موجود ہے, مگر پھر بھی آپ اپنا انکار کر کے وہ سب برداشت کریں. یہ عاجزی ہے. اور خدا یسوع مسیح کی بابت آئیے میں دیکھوں گا فلپیوں کے نام پالوس رسول کا خط, جلدی سے دیکھیے اس کا 2 باب, اس کی 6 سے 9 آیت تک کا مطالعہ کریں گے. یہاں پر لکھا ہے, اس نے اگرچہ وہ خدا کی صورت پر تھا, دھیان سے سنیے گا, اس نے اگرچہ خدا کی صورت پر تھا, خدا کے برابر ہونے کو قبضہ میں رکھنے کی چیز نہ سمجھا, بلکہ اپنے آپ کو خالی کر دیا. کیا کر دیا جی؟ پھر بولیے کہ کیا کر دیا؟ اگرچہ وہ خدا کی صورت پر تھا, چرچ سنیے گا, خدا یسوع مسیح جس نے اپنے آسمانی تخت کو چھوڑا اور زمین پر آ گئے, اس کی بابت پالوس رسول لکھتا ہے اگرچہ وہ خدا کی صورت پر تھا. کس کی صورت پر تھا؟ خدا کی صورت پر تھا, مگر اس نے خدا کے برابر ہونے کو قبضہ میں رکھنے کی چیز نہ سمجھا, بلکہ اپنے آپ کو کیا کیا؟ اس نے اپنے آپ کو خالی کر دیا اور خادم کی صورت اختیار کی. خدا یسوع مسیح کی بابت ہمارا ایمان ہے, کلیسیاء عالمگیر کا ایمان ہے کہ وہ کامل خدا اور کامل انسان ہے. دنیا کی تمام تر کلیسیاؤں کا یہ اعتقاد ہے کہ یسوع مسیح جو ہے وہ کامل خدا اور کامل انسان ہے. اور یہاں پر پالوس رسول لکھتا ہے کہ اگرچہ وہ خدا کی صورت پر تھا, مگر خود کو خدا کے برابر ہونے کو قبضہ میں رکھنے کی چیز نہ سمجھا, اپنے آپ کو کیا کر دیا؟ خالی کر دیا. خالی کر دینے سے مراد کیا ہے؟ اس کا کیا مطلب ہے کہ یسوع مسیح نے خود کو خالی کر دیا کیونکہ وہ خدا کی صورت پر تھا, اور جب وہ خدا کی صورت پر تھا تو لا محالہ وہ خدا تھا. مگر میری اور آپ کی خاطر, ایک بڑی فتح کی خاطر, ایک بڑی کامیابی کی خاطر, ابلیس موت اور قبر پر کامیابی کی خاطر خدا یسوع مسیح نے واجب جانا, اس نے یہ مناسب سمجھا کہ مجھے اپنے آپ کو خالی کرنا ہے. اس نے عاجزی اختیار کی, اس نے فروتنی اختیار کی تاکہ وہ بڑی کامیابی پائے. انسان کو جیتنے کے لیے اسے انسان بننا ضروری تھا. انسان پر فتح کے لیے انسان ہونا ضروری تھا. اسی سبب سے اس نے اپنے آپ کو خالی کر دیا. اور خالی کس چیز سے کر دیا؟ خالی کر دینے سے مراد جان لیجئے گا, he emptied himself لکھا ہے وہاں پر. اس کا مطلب ہے کہ خداوند یسوع مسیح میں کچھ تھا جس کے سبب سے اس نے اسے اپنے آپ کو خالی کیا. اس میں کیا تھا؟ اس میں قدرت تھی, اس میں اختیار تھا, اس میں الوہیت تھی, اس میں خلق کرنے کی قدرت تھی, اس میں پیدا کرنے کی قدرت تھی. وہ کائنات کا خالق تھا. اس نے ان تمام تر باتوں سے خود کو خالی کر دیا.
اور میرے اور آپ کے لیے خادم کی صورت اختیار کر لی. اور کیا چاہتا تھا؟ فتح پانا، کامیابی پانا، میرے لیے اور آپ کے لیے آزادی کی راہیں تیار کرنا، میرے اور آپ کے لیے موت اور قبر پر فتح پانا چاہتا تھا. اس کا مشن بڑا تھا. جب اس کا مشن بڑا ہے تو اس کی عاجزی بھی بڑی ہے. اس نے خود کو خدا کے برابر ہونے کو قبضہ میں رکھنے کی چیز نہ سمجھا. اس نے یہ نہ سمجھا کہ میں خدا ہوں، میں کیوں زمین پر جاؤں. اس نے یہ نہ سوچا کہ میں تو کائنات کا خالق ہوں، میں کیوں انسانی شکل اختیار کروں، میں کیوں خادم بنوں. وہ بادشاہوں کا بادشاہ ہوتے ہوئے خادم بن سکتا ہے تو میں خادم کیوں نہیں بن سکتا. میں چاہے کتنا بھی تعلیم یافتہ کیوں نہ ہوں، میں کتنا بڑا معلم کیوں نہ ہوں، میں کتنا ہی بڑا میٹنگ پریزائڈر کیوں نہ ہوں، میں کتنا ہی بڑا کلام سنانے والا کیوں نہ ہوں، I need to empty myself. مجھے خود کو خالی کرنا ہے تاکہ میں ایک بڑی فتح پاؤں، ایک بڑی کامیابی پاؤں. اپنے آپ کو عاجزی کی طرف لے کر جانا ہے، اپنے آپ کو فروتن کرنا ہے اور اپنے آپ کو حلیم کرنا ہے تاکہ میں اس گول کو اچیو کروں، اس منزل کو پالوں جسے خدا نے میرے لیے ٹھہرا رکھا. آمین. آپ کے لیے خدا نے منازل کا تعین کر رکھا ہے، مقاصد کا تعین کر رکھا ہے، گولز اس نے آپ کے لیے رکھ چھوڑے ہیں، کام اس نے آپ کے لیے رکھ چھوڑے ہیں، مگر وہ چاہتا ہے کہ آپ عاجزی اختیار کریں، آپ اپنے آپ کو خالی کریں. جب تک ہم خود میں رہیں گے ہم دوسروں کا حصہ نہیں بن سکتے. جب تک ہم خود کا طواف کریں گے ہم دوسروں کا طواف نہیں کر سکتے. جب تک ہم خود اپنے خیالوں میں رہیں گے ہم دوسروں کے خیالوں کا حصہ نہیں بن سکتے. خدا یسوع مسیح نے اگرچہ وہ خدا کی صورت پر تھا مگر اس نے انسانی شکل اختیار کر لی. وہ خدا کی صورت پر تھا، اس نے کہا نہیں، I need to be like man. مجھے انسانوں کی مانند بننا ہے تاکہ میں موت پر فتح پالوں، میں قبر پر فتح پالوں، میں ریزریکشن ہو جاؤں، میں قیامت ہو جاؤں اور ایک بڑی فتح کا اعلان کروں اور یہ کہوں کہ موت تیرا ڈنک کہاں رہا. اس لیے آئیے اپنے آپ کو تیار کیجیے، عاجزی اختیار کیجیے. اگر آپ سرفرازی پانا چاہتے ہیں تو عاجزی اختیار کیجیے. اگر آپ بہت بڑھنا چاہتے ہیں تو فروتنی اختیار کیجیے. انسان کی کتاب میں لکھا ہوا ہے 15واں باب اور اس کی 33ویں آیت میں، آپ پڑھ لیجئے گا. انسان کی کتاب اس کا 15واں باب اور اس کی 33ویں آیت، وہاں پر بڑی خوبصورت آیت لکھی ہوئی ہے. لکھا ہے کہ سرفرازی سے پہلے فروتنی ہوتی ہے. سرفرازی سے پہلے فروتنی ہوتی ہے، سرفرازی سے پہلے عاجزی ہوتی ہے. جب تک عاجزی نہیں ہے، جب تک فروتنی نہیں ہے، تب تک سرفرازی نہیں ہے. We need to be humble. ہمیں خود کو ہمبل کرنا ہے، ہمیں خود کو جو ہے وہ عاجز کرنا ہے، فروتنی اختیار کر کے خود کو گھٹا کر خود کو مار کر جو ہے وہ پھر سرفرازی کی طرف بڑھنا ہے. اور لکھا اگرچہ وہ خدا کی صورت پر تھا مگر خود کو خدا کے برابر ہونے کو قبضہ میں رکھنے کی چیز نہ سمجھا بلکہ خود کو خالی کر دیا اور خادم کی صورت اختیار کر لی. اور پھر آگے بڑی خوبصورت آیت لکھی ہے، اور انسانوں کے مشابہ ہو گیا. کن کے مشابہ ہو گیا؟ کن کے مشابہ ہو گیا؟ انسانوں کے مشابہ ہو گیا. مگر آج ہم اپنے اختیار میں، اپنے جاؤ جلال میں، اپنے روپے پیسے میں، اپنی قدرت میں، اپنے علم میں اتنے بڑے ہو چکے ہیں کہ ہماری شکل انسانوں کی شکلوں جیسی نہیں رہی. ہم انسانوں کی طرح دکھائی نہیں دیتے، ہم مسکینوں کی طرح دکھائی نہیں دیتے، ہم غریبوں کی طرح دکھائی نہیں دیتے. مگر خدا یسوع مسیح نے انسانوں کی شکل اختیار کی، انسانوں کے مشابہ ہو گیا. اس کا مطلب وہ تھا نہیں مگر اس نے انسانوں کے مشابہ ہونا قبول کیا تاکہ انسانوں کو جیت لے. اس لیے اگر آپ چاہتے ہیں کہ بھائی لیاقت کو جیتے تو بھائی لیاقت جیسے ہو. اگر آپ چاہتے ہیں بھائی جمشید کو جیتے تو بھائی جمشید جیسے آپ دکھیں. اگر آپ چاہتے ہیں کسی بہن کو جیتنا تو اس کے لیول پر آئیں. خداوند یسوع مسیح نے اپنے آسمانی لیول کو چھوڑا اور زمینی لیول اختیار کیا. اس نے آسمانی سطح کو چھوڑا اور زمینی سطح اختیار کر لی. اس نے انسانی جامہ پہن لیا، اس نے اپنا الوہی جو الہی جامہ تھا وہ اتارا اور انسانی شکل اختیار کر لی تاکہ وہ انسانوں کو جیت لے. اور پھر لکھا ہے اور انسانی شکل میں ظاہر ہو کر اپنے آپ کو پست کر دیا. کیا کر دیا؟ کیا کر دیا؟ اس نے اپنے آپ کو پست کر دیا. We need to post ourselves. ہمیں خود کو کیا کرنا ہے؟ ہمیں خود کو کیا کرنا ہے؟ پست کرنا ہے. ہمیں خود کو نیچے لے کر جانا تاکہ ہم اوپر آئیں.
نیچے جائیں گے اتنا آپ اوپر آئیں گے. جتنا کوئی جھکتا ہے اتنا ہی وہ اٹھایا جاتا ہے. خدا یسوع مسیح نے خود کو پست کر دیا, اور یہ عاجزی اور فروتنی کی علامت تھی, نشانی تھی کہ ایک خالق ہے جو کہتا ہے اور آسمان ہو جاتا ہے, جو کہتا ہے تو زمین ہو جاتی ہے, جو کہتا ہے تو کہکشاں ہو جاتا ہے, جو کہتا ہے تو نیر اکبر اور نیر اصغر مارز وجود میں آ جاتے ہیں, مگر اسی کی مخلوق اس کے منہ پر تھوک رہی ہے. یہ عاجزی ہے. اسی کی مخلوق اسے کوڑے لگا رہی ہے اور وہ عاجزی کے ساتھ برداشت کر رہا ہے. اسی کی پیدا کی ہوئی مخلوق جس کی خاطر وہ اپنے آسمان کو چھوڑ کر زمین پر آ رہا ہے, وہ اسے رگید رہی تھی, وہ اسے کھینچ رہی تھی. مگر ہم کتنا ٹالریٹ کرتے ہیں, ہم کتنی برداشت کرتے ہیں, ہم کتنی عاجزی دکھاتے ہیں. اور یاد رکھیے, جب تک عاجزی اندر سے نہیں اٹھے گی برداشت ظاہر نہیں ہوگی. عاجزی اصل میں یہ ہارٹ میٹر ہے, یہ دل کا معاملہ ہے. جب تک عاجزی دل میں نہیں ہے تب تک برداشت ظاہر نہیں ہوتی. We can't tolerate until we are humble. ہم کبھی عاجزی کبھی بھی برداشت نہیں کر سکتے جب تک ہم میں عاجزی نہیں ہے. یسوع مسیح نے عاجزی دکھائی, اس نے خود کو پست کر دیا. گتسمنی باغ میں موجود تھا, پترس نے تلوار دکھائی, جذباتی ہو گیا اور کان مرخص کا اڑا دیا, سپاہی کا کان اڑا دیا. خدا یسوع مسیح نے کہا اسے میان میں رکھ. اس کا کان لگایا اور کہا اگر میں چاہوں تو آسمان سے 12 تمن فرشتے منگا سکتا ہوں کہ سب کو کیا کریں, ہلاک کر دیں. مگر عاجزی یہ ہے کہ میں خود کو کنٹرول کر رہا ہوں. عاجزی یہ نہیں ہے کہ میرے کول کچھ ہے ہی نہیں کہ پھر میں کہہ رہا ہوں کہ میں کچھ کر سکتا. نہیں, اس کے پاس اختیار تھا کہ 12 تمن فرشتے منگوا لیتا اور سب کو ہلاک کر دیتا. مگر اس کا مشن بڑا تھا, مخالفت بھی بڑی ہونی تھی, اسے معلوم تھا. اس لیے اس نے عاجزی اختیار کی اور خود پر کنٹرول کیا, خود پر قابو پایا. خود پر قابو پا کر اس نے سب کی برداشت کی. اس لیے اگر آپ اپنے مشن میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں, اگر خدا نے آپ کو کسی مقصد کے لیے بلایا ہے تو عاجزی اختیار کیجئے, فروتنی اختیار کیجئے. جیسے امثال کی کتاب میں لکھا ہے, سرفرازی سے پہلے فروتنی ہے. خدا یسوع مسیح نے آسمان کو چھوڑنے سے پہلے فروتنی اختیار کر لی تھی ذہنی طور پر. اس نے کہا مجھے نیچے جانا ہے, وہ سوچ چکا تھا, اسے معلوم تھا میں نے نیچے جانا ہے, نیچے جانا ہے, لوگوں کی لان تان برداشت کرنی ہے, مصیبتیں دکھ اٹھانے ہیں, مگر میں نے چپ رہنا ہے. دوسری بات مستقل مزاجی کی ہے. اگر آپ عاجز ہو چکے ہیں اور آپ مشن کو کمپلیٹ کرنا چاہتے ہیں, مقصد کا حصول چاہتے ہیں, تو ہم سب کو we need to be consistent. ہمیں مستقل مزاج ہونے کی ضرورت ہے. کیونکہ بعض اوقات ہم کسی کام کو 10 دن کرتے ہیں اور 11ویں دن چھوڑ دیتے ہیں, 15 دن کرتے ہیں اور 16ویں دن چھوڑ دیتے ہیں, 1 سال کیا چھوڑ دیا, 2 سال کیا چھوڑ دیا اس کے بعد. مگر we need to be consistent. ہمیں مستقل مزاج ہونے کی ضرورت ہے. خدا یسوع مسیح نے اپنی زمینی خدمت میں مستقل مزاجی کا مظاہرہ کیا ہے. اس نے مستقل مزاجی دکھائی. وہ ہر مقام پر, ہر گھڑی, ہر جگہ پر مستقل مزاجی دکھاتا نظر آتا ہے. وہ مشن کے ساتھ منسلک رہا. اس نے ہمیشہ اپنے مشن کا ڈسکشن کی. اس نے ہمیشہ اپنی ذات میں اس کا تذکرہ کیا تاکہ وہ ہمیشہ مستقل مزاج رہے. وہ کبھی بھی ڈگمگایا نہیں ہے, وہ کبھی بھی لڑکھڑایا نہیں ہے. ہمیشہ کنسسٹنسی کے ساتھ وہ آگے بڑھتا چلا گیا ہے. آپ خدا یسوع مسیح کی پوری حیات میں, زمینی زندگی میں دیکھ لیجئے گا, وہ He did not turn back. اس نے پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا کہ میں یہ کیا کر رہا ہوں, میں تو خدا ہوں, میں تو کائنات کا خالق اور مالک ہوں, یہ مجھے کیا ہوا چاہتا ہے, میں مخلوق بن کر کام کر رہا ہوں. مگر he was very consistent. وہ بہت مستقل مزاج تھا اپنی عاجزی دکھانے میں, اپنے مشن کو پورا کرنے میں, اور یہ کہنے کے لیے وہ مستقل مزاج تھا کہ میں نے یہ کہنا it's finished. اے موت تیرا ڈنگ کہاں رہا. مصیبتیں آئیں گی, دکھ آئیں گے, لوگ آپ کو لان تان بھی کریں گے, لوگ آپ کی مخالفت بھی کریں گے, کیونکہ جس کے پاس مشن ہے اس کے پاس مخالفت ہے. مخالفت ہونی ہے جیسے یسوع مسیح کی ہوئی ہے. اگر انہوں نے ہر درخت کے ساتھ ایسا کیا ہے تو پھر میرے اور آپ کے ساتھ کیسا کریں گے.
यसु मसीह को लान तान कर सकते हैं तो लोग मुझे भी लान तान कर सकते हैं। आई एम नॉट अ मैन प्लीजर, आई एम अ गॉड प्लीजर। हमें खुदा को खुश करना है, आदमियों को खुश नहीं करना। हमें मुखालफत को बर्दाश्त करना है कंसिस्टेंसी के साथ, मुस्तकिल मिजाजी के साथ, क्योंकि जैसे जैसे आप बर्दाश्त करते जाएंगे वैसे वैसे आप बढ़ते चले जाएंगे, आपके मुखालिफ शर्मिंदा होते चले जाएंगे, लोग आपको दबाएंगे, आप बढ़ेंगे। स्प्रिंग को आप दबाते हैं मगर स्प्रिंग ऊपर की तरफ फिर आता है ना? आता है कि नहीं आता? आप वी नीड टू बी लाइक स्प्रिंग्स, जैसे जैसे आप दबाए जाएंगे तैसे तैसे आप ऊपर उठेंगे। मुस्तकिल मिजाजी अपनाइए और फिर अपने मिशन की कंप्लीशन के लिए काम कीजिए। आमीन। तीसरी बात फर्मा बरदारी की है। खुदा यसु मसीह ने आजिज़ी इख्तियार की, वो मुस्तकिल मिजाज रहा मगर उसके साथ साथ वो फर्मा बरदार था। उसने हमेशा खुदा की आवाज को सुना, उसने अपने बाप की आवाज को सुना और जैसे जैसे वो सुनता था वैसे वैसे वो करता था। खुदा यसु मसीह ने कहा, जो मैं अपने बाप को करते हुए देखता हूं वही करता हूं। बहैसियत बेटा खुदा यसु मसीह ने आजिज़ी और कंसिस्टेंसी के साथ फर्माबरदारी दिखाई है। वो उसे मालूम था कि मैं खुदा हूं, मगर अब उसे मालूम है कि मैं बेटा हूं। जब वो बेटा है तो बहैसियत बेटा उसने अपने आप को खाली कर दिया और अपने आसमानी बाप के ताबे हो गया, फर्माबरदारी दिखाई और फर्माबरदारी दिखाते दिखाते उसने खुद को पस्त कर दिया। अगर आप अपना मिशन कंप्लीट करना चाहते हैं तो अपने बड़ों के ताबेदारी कीजिए, उनकी फर्माबरदारी कीजिए। और यहां तक खुदा यसु मसीह ने फर्माबरदारी की, कहां तक लिखा उसने यहां तक फर्माबरदारी की, सलीब बल्कि सलीबी मौत गवारा की, सलीब बल्कि सलीबी। अगर कोई आपसे पूछे कि फर्माबरदारी कब तक की जाए तो कह दीजिए कि मौत। आमीन। अगर कोई पूछे कि आजिज़ी कब तक की दिखाई जाए तो कहिए मौत। अगर कोई आपसे यह कहे आप कब तक मुस्तकिल मिजाज रहेंगे तो आपको यह कहना, जब तक अपना मिशन ना पालूं, जब तक मैं अपना मकसद ना पालूं, मुझे कंसिस्टेंसी दिखानी है। इसलिए अगर आप बड़ी फतह चाहते हैं, अगर आप मौत पर फतह पाना चाहते हैं, अगर आप अपने मकसद को हासिल करना चाहते हैं तो आजिज़ी इख्तियार कीजिए, मुस्तकिल मिजाजी इख्तियार कीजिए और ताबेदारी दिखाइए। खुदा यसु मसीह ने बागे गतसमनी में कहा, बाप अगर हो सके तो ये प्याला मुझसे टल जाए, मगर फर्माबरदारी क्या है? तो भी मेरी नहीं बल्कि तेरी मर्जी, नॉट माई विल बट योर्स विल बी डन। मेरी मर्जी नहीं बल्कि तेरी मर्जी पूरी हो। ये ताबेदारी थी, ये फर्माबरदारी थी। आज हम में से कितने हैं जो बड़ों के ताबेदार हैं, बड़ों के फर्माबरदार हैं? और याद रखिए, जब तक हम ओबीडियंट नहीं हैं, जब तक हम अपने बाप की सुनते नहीं हैं, तब तक हम ताबेदारी नहीं दिखा सकते, तब तक हम अपने मकसद को हासिल नहीं कर सकते, तब तक ना तो काम में कामयाब होंगे, ना अपनी पढ़ाई में कामयाब होंगे, ना कारोबार में कामयाब होंगे, ना रूहानी मैदानों में कामयाबी आएगी, ना ही मुआशी मैदानों में कामयाबी आएगी। अगर आप बड़ी बड़ी कामयाबियां देखना चाहते हैं तो फर्माबरदारी करना सीखिए। अपने रूहानी टीचर्स के फर्माबरदार रहें, उनकी ताबेदारी कीजिए, अपने उस्ताद की ताबेदारी कीजिए, अपने माँ बाप जो आपको खुदा ने जमीन पर दिए उनकी ताबेदारी कीजिए और अपने आसमानी बाप की ताबेदारी कीजिए। आमीन। तभी हमको फतह और कामयाबी मुयस्सर आएगी और फिर ही हम इस कहने के काबिल होंगे कि मौत तेरा डंक कहां रहा? ऐ नकामी तू किधर गई? देख ऐ नकामी तू किधर गई? तू तो मेरे पीछे आ रही थी, तू तो मेरा पीछा कर रही थी, मगर मेरी कामयाबी ने नाकामी को खा लिया। और मेरी कामयाबी कब नाकामी को खाएगी? जब मैं आजिज़ी इख्तियार करूंगा। मेरी कामयाबी कब नाकामी और शिकस्त को खाएगी? जब मैं मुस्तकिल मिजाजी दिखाऊंगा। मैं कब मौत पर फतह पाऊंगा और कब नाकामी को खा जाऊंगा? जब मैं फर्माबरदार रहूंगा। और अगर आप डिसोबीडियंट हैं तो याद रखिए, ना तो आपके पास कोई मकसद होगा, आपसे आपका मकसद छीन लिया जाएगा। आदम को मकसद दिया गया कि तूने बाग की निगहबानी करनी है, उसने आजिज़ी नहीं दिखाई, उसने कंसिस्टेंसी मुस्तकिल मिजाजी नहीं दिखाई और उसने ताबेदारी नहीं दिखाई, उससे वो सब कुछ छिन गया।
जिसके लिए उसे पैदा किया गया था। मगर हम नहीं चाहते कि हमसे कुछ छीने, क्योंकि उसने हमें फतह के लिए पैदा किया। आमीन। कोई भी आप में से हारा हुआ नहीं रह सकता और कोई भी शिकस्त खुदा नहीं रह सकता अगर तीनों बातों को अपना लेंगे और दूसरों की बर्दाश्त करना शुरू कर देंगे। आजिज़ी और फरोतनी को इख्तियार कीजिए, सरफराजी अपने आप तैयार होना शुरू हो जाएगी। खुद ब खुद खुदा आपको ऊपर उठाना शुरू करेगा, नीचे नहीं, ऊपर की तरफ जाएंगे। और अगर आप फर्माबरदार हैं तो याद रखिए, अगरचे आप खादिम होंगे तो अभी आप हाकिम होंगे। आप अपनी खिदमत के दौरान खादिम होते हुए भी हुक्मरानी खुदा आपको देगा, क्योंकि खुदा ने हमें जमीन को मामूर और महकूम करने के लिए पैदा किया है। महकूम करने का मतलब है हाकमियत इस पर जताने के लिए पैदा किया है। हम खुदा के फर्जंद हैं और खुदा के फर्जंद होने के सबब से हम उसके हम मिरास हैं, खुदा यीशु मसीह के। और जब हम मिरास हैं, फतह उसकी थी तो हमारी भी है, कामयाबी उसकी थी तो हमारी भी है। मौत पर उसने फतह पाई, हम भी आने वाले दिनों में पाएंगे। हमें मौत का डंक जाता रहेगा, अगरचे हम कब्र में उतर भी गए तो एक दिन आएगा कब्रें अपने आप यीशु मसीह की आमद पर हमें यीशु मसीह को दे देंगी। कब्रों के मुंह खुल जाएंगे, नाकामियों के मुंह खुल जाएगा, उनसे फतह निकलेगी और खुदा हमें सरफराजी अता करेगा। आइए अपने आप को तैयार कीजिए सरफराजी पाने के लिए। आइए सरों को झुकाएं। अगर आप किसी मिशन को कंप्लीट करना चाहते हैं, खुदा यीशु मसीह का मिशन था सलीब उठाना, कब्र में उतर जाना और तीसरे रोज मुर्दों में से जी उठना। तो मेरे अजीज, आप अपनी निशिस्तों पर बैठे हुए रिलेट कीजिए, आपके पास भी कोई ना कोई मिशन मौजूद है। खुदा ने आपको कोई मकसद दिया है, खुदा ने आपको किसी काम के लिए पैदा किया है। और अगर आप अब उन कामों में कामयाबी चाहते हैं, वो सियासी, मुआशी, रूहानी, जिस्मानी, तालीमी काम हो सकते हैं। अगर आप फतह पाना चाहते हैं तो आजिज़ी इख्तियार कीजिए, मुस्तकिल मिजाजी इख्तियार कीजिए और फर्माबरदारी को काम करने का मौका दें। पास जावेद साहब की तरफ फर्माबरदारी को काम करने का मौका दीजिए। आइए सरों को झुका दीजिए, आइए सरों को झुकाइए।